مقابلہ منی الکا کے استن دو ہفتہ ادا کے اسم نے جاگا تو خاص کر بھورو اور جودا خلاف کنری یہ جاگا کے اسم میں شامل دا کاغذ پر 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 شما جاگا کے اسم بسم اللہ کو راستے میں پادارا من ایر کو بسم اللہ کو سیاسی میدانہ سیاستان کے اسم انتہائی کے اسم آئی تا چیزی کوالیٹی انتہائی ضرورت دن تایا اندازم کن یا کشتری دا سبزے کے اسم درختے کے اسم تاثیر کشرا ہوا مگر باز دور گومیا سیر کن کیا چی کمیلہ گومی جاگا جڑی بوٹی سبزے تا کلو دا سیاستان کے اسم نا آلیس انخالی ہوتے کامیابی کے اسم ہوتا کامیابی آرا کامیابی نفس آجی صاحب کامیابی ہمارے چاہتے 1983 ہے جب میں الیکٹر کو جوڑ کے آتے ہیں نیک کے اسم سے ڈسٹرکٹ کاؤنسل ہے محمد ملک جاتا ہوں چکے تا ٹارا تو اور منی ہوں سر خارہ نے کے اسم آج جمعہ یک کیا 60,000 روپی منی بندر 60,000 ہے تاکہ رشید صاحب منی سنگت اللہ رہ سلامت میں مداغا نارو منارو دیما وہ اس پریشی روسی ٹریکٹری اس سے 60,000 ہے تاکہ 50 روپی گھنٹہ نام کو شابس ڈائریکٹر سرا کار کے لڑکے سارے ضرورت ہے غریب والا ایک شام بلی چیٹا دیس سر ہما بیس منیشن ڈسٹرکٹ کاؤنسل آج جوڑ 1985 الیکشن آکے اس نے نواز شیلی خان اللہ جائے جنت کن آزم صاحب علی مقابلہ ہوشتار ہیں تشما دی وہ من چی اس سر وہ من یک چی پی اس سر زردے کیسے کھونے مشا پنجوی کے تر دوازہ دارا ٹوٹل کیسے 1985 ہم نے 2000 الیکشن ختم ہمیں خاران کی اسم منظم نواب زادہ شیلی خانی آزمی مقابلہ من 10,000 5,000 ووٹ من لیڈ ہوں آج میں ماشکر و خارا یک کیتا من آج میں کہ رکھ بھو تو من آتو میدان مسئے کو تمام خاران چاہے سسٹم ہیں منی ماس و گوار بلہ آزانہ سی مشکہ دوری رو خوشی من وارا بگری گو سکتا ہم نوار نبی ہم میں شمیں نقشہ میں سنتانی سے تھا ماش میں تو گو لگا شمیں ہماش میں دی میدان ہے کہ تمام چاہے سسٹم ہے مروچی من چھلیں جکنی خیرانا موتی تعریفہ نکنی شپاتاسی ہے تھا مروچی تھی واتس پلائی صاحب نبا ترا خبر ہے تھی واتس پلائی بھی بلہ کہہ دے گئے من تیس رہ احسان نکنے لگو من دے گا ہوں تذریعہ کہتے ہیں 1,11,00,000 کہتے ہیں بل چک کے دیم داتا مجھے اس رقم میں غلطی اس پاس میں گئے خزانے کا بات نبرا سوچ کا من احسان نکنے کہ شمیز رہ کے مصروفہ شمائی کا دے گا بیاری شما نشتہ وہ تمام کمیٹی یعنی مہم مردم کہتے ہیں تمام یونٹ کونسل آنی ثابت کرنے کہ موتی کہتے ہیں بلنام کہتے ہیں کہے دے گا شما رہ یہ خبر نہیں کہ میں بلنام کہتے گئے شما بلنام شما خادم دے گئے